اہانا 200 یونٹس تک بجلی صارفین مریم نواز حکومت کے 14 روپے فی یونٹ ریلیف سے محروم۔ ریلیف ماہانہ 201 سے 500 یونٹ تک کے صارفین کو ملے گا اور اس ریلیف کا اطلاق صرف 2 ماہ کے بلوں میں ہوگا۔ 18 اگست 2024 پنجاب میں ماہانہ 200 یونٹس تک بجلی صارفین مریم نواز حکومت کے 14 روپے فی یونٹ ریلیف سے محروم رہیں گے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق میں صوبہ پنجاب میں ماہانہ 200 یونٹس تک استعمال کرنے والے بجلی صارفین کو 14 روپے فی یونٹ کا ریلیف نہیں ملے گا۔ اس حوالے سے ذرائع کا کہنا ہے کہ ماہانہ 200 یونٹ تک بجلی مہنگی نہیں کی گئی تھی، اس لیے حکومتی کی جانب سے جس ریلیف کا اعلان کیا گیا ہے اس میں 200 یونٹ تک کے گھریلو صارفین شامل ہیں، جن میں دونوں پروٹیکٹڈ اور نان پروٹیکٹڈ صارفین شامل ہوں گے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ فی یونٹ 14 روپے کا ریلیف ماہانہ 201 سے 500 یونٹ تک کے صارفین کو ملے گا۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ بجلی کے ٹیرف میں ریلیف کا اطلاق اگست اور ستمبر 2024 کے بلوں میں ہوگا۔ اس مقصد کے لیے پنجاب کی طرف سے بجلی بلوں میں ریلیف سے متعلق درخواست نیپرا کو بھیجی جائے گی۔ نیپرا کی منظوری کے بعد پنجاب کی طرف سے بجلی کے ریلیف پر عمل درآمد ہو سکے گا۔ یاد رہے کہ لاہور میں وزیر اعلی پنجاب مریم نواز کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے صدر اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا تھا کہ پنجاب حکومت نے اگست اور ستمبر کے بجلی بلوں میں فوری ریلیف دینے کا فیصلہ کیا ہے، 500 یونٹ تک استعمال کرنے والوں کو 14 روپے فی یونٹ تک ریلیف دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ 200 یونٹ بجلی پر وزیر اعظم کا دیا جانے والا ریلیف اچھا اقدام ہے۔ پنجاب حکومت کے مختلف شعبوں سے 45 ارب روپے نکال کر عوام کو ریلیف دیں گے۔ شہباز شریف بھی بجلی کی قیمتوں میں کمی کے لیے اقدامات کریں، سولر پینل اسکیم کے لیے 700 ارب روپے خرچ ہوں گے۔